दिलचस्पी से, आपकी ज़ाती काबशों से, और मैं मेहमानान गिरामी की इजाज़त से चंद सेकंड्स के लिए सराकी में बात करना चाहूँगा, ताकि हमारे जो मवेशी पाल भाई हैं वो आज की इस तकरीब के अगराज और मकासद जान सकें। मैं ज़्यादा वक्त अपने भिरामे माल मवेशी पाल किसान भिरामे को ज़्यादा बिल्कुल वक्त नहीं गिनता। मैं आज दी तकरीब के मुँह खुर बीमारी के नुकसानात इन्हें दे अगराज और मकासद जनाब की खिदमत दे विच तकरीब के आगाज कर पहले कर दिते गए। ये बड़ी मुख्तसर जिया सारे जिम्मेदारें दा जो मुँह खुर है ये बहुत अहम बीमारी है। इसके दो तरह के नुकसानात हैं। एक नुकसान तो वो है जो आम फार्मर को होता है या आम किसान को आ जाए तो कम से कम तकरीबन 20,000 रुपये का उसी वक्त नुकसान हो जाता है। और अगर आप यानी शहर में रह रहे हैं और इर्द गिर्द की आबादी में है तो ये नुकसान तकरीबन 40 से 50,000 तक का पड़ रहा है। उस सारे सिनेरियो को देखते हुए आपके नज़र में ये बुनियादी तौर पे ये वो नुकसान है जो डायरेक्टली फार्मर को हो रहा है। एक वो नुकसान है जो जिसकी वजह से फार्मर अपनी जानवर की अच्छी कीमत नहीं मिल सकती होती है, वो नहीं मिलती। पाकिस्तान के लिए ज़र मुआद जो यानी फॉरेन एक्सचेंज है, ज़र मुबादला है जो है, उसकी बहुत ज़्यादा कमी हो जाती। आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान में गवर्नमेंट की यानी कोशिशों से मुल्की बरामदात खासकर गोश्त की बरामदात में इजाफा हुआ है। अगर आप पिछले 5-6 सालों में देखें क्योंकि ये इलाका है जहाँ पे ये मेजर फोकस है इनका वैक्सीन का, तो ये जो फैसिलिटीज़ हैं चाहे डिजीज़ डायग्नोसिस की हों, ठीक है, बीमारी नूं पछाण दियां या उहदे ते तहकीक करन दियां, वो इत्थे ही अगर बन जाण ते ज़्यादा आसानी होएगी। तो वैक्सीन भी इन्हां नूं बहावलपुर अगर जहाज़ ते आनी है तो बहावलपुर आ जाए तो सानू वो सारा पैंडा ना करना पौसी उधरों लाहौरों इत्थे लियावन दा, ठीक है। पाकिस्तान आप सब लोग जानते हैं कि ज़रूरी मुल्क है और इसके 55% से ज़्यादा लोग का जो गुज़र औक़ात है वो ज़राअत के साथ है। कुछ अरसा से हमारे ज़राअत के कुछ मसाइल इस तरह के हुए कि हमारी पानी की किल्लत की वजह से, मौसमी तब्दीलियों की वजह से ज़राअत उस तरह परफॉर्म नहीं कर सका। किसान हैं उनके लिए बहुत सूदबंद होगा और उनकी खुशहाली में एक सबब बनेगा और उनकी खुशहाली के साथ साथ मुल्क की माशियत में भी इसका बड़ा हिस्सा होगा। क्योंकि अगर हम इससे ISO सर्टिफिकेशन हासिल नहीं कर सकते तो फिर ये हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम इस इलाके के जानवर पाल हज़रात की खुशहाली के लिए कुछ कर सकें। लेकिन जिस तरह इस पर काम हो चुका है और हो रहा है तो मैं 100% यकीन है मुझे और मुतमईन हूँ कि इंशाल्लाह वो वक्त ज़रूर आएगा कि हम अपना टारगेट अचीव कर लेंगे। दोस्त वेटरन जेडे घर घर पैगाम पहुँचा सन, जिस तरह डॉक्टर मंसूर साहब ने फरमाए कि फसल साड़ी को कोविड की वजह तो मौसमी हालात की वजह तो खराब थी गई। ये साडा एक कसीर ज़र मुबादला है जानवर पालना और उन्होंने हिफाजत करना। इस हिफाजत के नाल ही असा दुगना उन्होंने को खीर गिन सकते हैं, गोश्त गिन सकते हैं, ज़र मुबादला अपना कमा सकते हैं। बढ़ेगी और ये FM जो है हमारी ये जो डिज़ीज़ है जो कि हमारे बहुत सी चीज़ों में रुकावट है, जैसे अगर हम मीट अपना एक्सपोर्ट करते हैं या जो भी चीज़ है, ये इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट भी है। जब तक भी हम ये इसको फ्री नहीं करते, मेरी अभी डॉक्टर सजाद साहब से भी यही बात हो रही थी सर, तो कह रहे थे कि अभी हम ये सिलेक्टिव अगर हम इस पर कुछ कोशिश करें ओवरऑल करने के लिए हमें बहुत से वसाइल दरकार हैं, तो हम जो है इसको और संबर विच मैं चोलिस्तान के लोगों को मिले बहुत ज़्यादा 1-on-1 टोबियां उत्ते जाके और मुख्तलिफ जगह मैं वेख्या है कि इतने ज़बरदस्त लोग, इतने मेहमान नवाज लोग जितने चोलिस्तान दे यानी पूरे पाकिस्तान मैं इस तरह के लोग मैं 5 डिवीजन काम किया नहीं है। जानवरों को मुँह खुर दी वैक्सीन करा सो तो ना सिर्फ है कि तुसी अपना भला करे सो, तुसा चोलिस्तान का भला करे सो, तुसा पंजाब का भला करे सो।
ہوں جب ساؤتھ پنجاب دا جڑا بجٹ ہے وہ علیحدہ تھی گیا ہے، اور انشاءاللہ میں محسوس کریں دا ہاں کہ دیگر افسران اور میرے پریس اور میڈیا سے تعلق رکھنے والے ساتھیوں، منہ کھور کی بیماری کے متعلق جو سب سے زیادہ دل کو لگنے والا جملہ ہے وہ ڈاکٹر منصور صاحب پہلے کہہ چکے ہیں مجھ سے، اور یہ جملہ مجھے ڈاکٹر افضل صاحب نے بتایا تھا کہ باقی بیماریاں جانور کو مارتی ہیں، منہ کھور کی بیماری ایسی بیماری ہے جو کسان کو مار دیتی ہے، اس کا معاشی قتل کر دیتی ہے۔ آپ تمام لوگ ذمہ دار ہیں، میں بھی خود ذمہ دار ہوں، فصلوں سے بھی منسلک ہوں اور لائف سٹاک شعبے سے بھی کسی حد تک منسلک ہوں۔ آپ اور ہم اس چیز کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ منہ کھور ایک ایسی بیماری ہے جس کا تدارک نہ کیا جائے تو وہ ہمارے جانوروں کی پیداواری صلاحیت کو گھٹا دیتی ہے۔ پنجاب کے 36 اضلاع ہیں، اور آپ سمجھیں کہ آپ اس خوش قسمت 9 ضلعوں میں سے ایک ضلع ہیں جہاں پر حکومت پنجاب 100% جانوروں کو منہ کھور سے پاک کرنے کے لیے ایک ایک جانور کا گھر گھر آ کر علاج کرتی ہے، اور گھر گھر جا کر وہاں پر ٹیکے اور ویکسین لگائی جاتی ہے۔ ہمارے اوپر بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے پنجاب بھر سے، باقی تمام اضلاع سے، کہ ہمیں بھی اس پروگرام میں شامل کیا جائے اور اس کی کولڈ چین مینٹین نہ ہو، یعنی کہ ٹیکہ بنانے والی کمپنی ایک ہندی ہے کہ تساں اپنی دوائی کو ٹھڈا رکھنے، اگر وہ گرم تھی گئی تو وہ اپنی افادیت کھو دے سے۔ تساں بہت دفعہ سن دو کہ جی اساں کئی دوائی لئیے سے تے ہوں اثر نہیں کیتا، اے جانوریں دے وچ بھی ہے، اے تساں سمجھو فصلیں دے وچ بھی ہے۔ اگر ہنے کو ہوندی صحیح حالت دے وچ نہ رکھیا ونجے تے صحیح طریقے نال نہ لاتا ونجے تو سمجھو کہ وہ سارا پیسہ ضائع تھی ویندے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم نے چولستان میں 7ویں FMD کے فری زون بنانے کی کیمپین کا افتتاح کیا، جس پر حکومت پنجاب نے تقریباً 77 کروڑ روپے کی خطیر رقم مختص کی ہے۔ یہ پنجاب کے 9 اضلاع کے اندر مہم جاری ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے ان 9 اضلاع کو منہ کھور کی بیماری سے پاک کریں، اور جوں جوں وسائل بڑھتے جائیں گے ہم چاہیں گے کہ پنجاب کے 36 اضلاع منہ کھور کی بیماری سے پاک ہوں۔ اور منہ کھور کی بیماری کے متعلق یقیناً جو کاشتکار ہمارے بھائی ہیں، ذمہ دار بھائی جو جانور رکھتے ہیں، وہ تو ضرور واقف ہیں، لیکن جو ہمارے ناظرین اس شعبے سے تعلق نہیں رکھتے، تو اس بیماری کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ ایسی بیماری ہے جو کہ جانور کو نہیں مارتی بلکہ اس کے مالک کو مار دیتی ہے، اور اس کے مالک کو فزیکل موت نہیں ہوتی، اس کا معاشی قتل ہوتا ہے۔ جانور اپنی پروڈکٹیوٹی کھو دیتا ہے، 10-20% وہ پیداوار دیتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا جو مالک ہے وہ معاشی طور پر بہت ہی مشکلات کا، تو اس بیماری کا نہ صرف ایکسپورٹ پر ایک بہت مثبت اثر ہوگا، بلکہ جو ہمارے لوکل جانور رکھنے والے اور بیچنے والے ہیں ان کے جانوروں کی صحت پر اس کا ایک بہت ہی مثبت اثر ہوگا۔ اچھا سر، جہاں پر آپ رحیم، یہ جو 7ویں ہم ویکسین کی خوراک اس دفعہ لگانے لگے ہیں جانوروں کو چولستان کے اندر اور پورے ڈویژن بہاولپور کے اندر، اس کی اہمیت اس طرح ہے کہ اگر آپ کبھی فارمر سے پوچھیں کہ آج سے 3 سال پہلے ان کے جانوروں میں یہ مہلک بیماری کتنا نقصان کر رہی تھی، اور آج اللہ کے فضل سے ہمارے آپ نے دیکھا پوری بریفنگ کے اندر کہ 2020 کے اندر اور 19 کے اندر ابھی تک پورے بہاولپور ڈویژن میں صرف 11 کیس ریکارڈ ہوئے، اور وہ بھی ہم نے فوری طور پر اس کو قابو پایا اور اس کے جو ہے حلقے میں ویکسین کی۔ اور یہ جو 7ویں دفعہ ہم ویکسین کر رہے ہیں، جب ہم انشاءاللہ 10 دفعہ ویکسین مکمل کر لیں گے یہ منہ کھور کی، تو ہم کہہ سکیں گے کہ ہمارا علاقہ کسی حد تک اس منہ کھور کی بیماری سے پاک ہو گیا ہے۔ اور یہ ایک منہ کھور کی بیماری ہے، انٹرنیشنل مسئلہ ہے، اور اس سے ہمیشہ فارمر کو مالی نقصان ہوتا ہے، اور اس ملک کا جس میں یہ بیماری ہے اس کا اقتصادی جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ سب سے اس کی جو بڑی اہمیت ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کا جو جانور ہے وہ ایکسپورٹ ہونا شروع ہو جائے گا، اور جو ہمارا غریب کسان ہے اس کے اپنے جو جانور ہیں یا اس کے جو پروڈکٹس ہیں اس کا زیادہ منافع ملے گا،
زیادہ اس کو عوض ملے گا. اس سے یہ ہے کہ ملک میں بھی بہتری آئے گی اور ہمارے کسانوں کے لیے جو ہے اس بیماری سے جان چھوٹ جائے گی.